بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اما بعد فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم. قل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم. الله ربنا وربكم، لنا أعمالنا ولكم أعمالكم، لا حجة بيننا وبينكم، الله يجمع بيننا وإليه المصير. گزشتہ درس میں کچھ باتیں ذکر کی گئی تھیں اور جن کی اساس اس سے بھی پہلے درس سے تعلق رکھتی ہے، جس میں یہ بتایا گیا تھا کہ اللہ رب العزت نے جو کتابیں نازل فرمائیں ان کتابوں کے ماننے والے اور ان کتابوں کو جن پر اللہ رب العزت نے نازل کیا تھا، انبیاء کرام علیہم السلام، ان کے گزر جانے کے بعد جو لوگ آئے انہوں نے اختلافات کیے، اور ان تمام اختلافات سے قطع نظر دڑے بندیاں، اور پھر لوگوں نے اپنے اپنے نظریات پیش کیے، ان ساری تفصیلات کو سامنے رکھتے ہوئے ان کلمات کا فَلِذَالِكَ فَادْعُ، اور اسی کی طرف اے میرے نبی آپ لوگوں کو دعوت دیتے رہیں. اللہ رب العزت نے تمام اختلافات اور کتابوں کے بارے میں جو اللہ رب العزت کی نازل کردہ کتابیں ہیں ان کے بارے میں عیسائی، یہودی، مسلمان، ان کے درمیان جو بھی کوئی اختلاف تھا ان سب سے قطع نظر اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اصل دین دین اسلام ہے. اسلام کے آ جانے کے بعد کوئی دین، یہودیت، نصرانیت، بدھ مت، ہندو مت، فلاں مت اور فلاں مت، کوئی مت نہیں چلے گی، بلکہ صرف اسلام ہوگا. اور اسلامی شریعت کی طرف دعوت دینے کے لیے، اللہ رب العزت کی توحید کی طرف دعوت دینے کے لیے اللہ رب العزت نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم فرمایا فَلِذَالِكَ فَادْعُ، اے میرے نبی آپ اسی کی طرف دعوت دیتے رہیں. دعوت دینے کے لیے اللہ رب العزت نے ایک چیز خاص کر دی، یہ نہیں کہ جو کچھ بھی پہلے ہو رہا تھا ہوتا رہا. عیسائیوں نے کہا ہم سچے ہیں، پہلے لوگوں کے اختلافات بھی تو عجیب گزرے ہیں نا. عیسائیوں نے کہا ہم سچے ہیں، یہودی کچھ بھی نہیں، اور یہودیوں نے کہا نہیں ہم سچے ہیں، عیسائی کچھ بھی نہیں. قرآن کریم نے ذکر کیا. اللہ رب العزت نے جب اسلام کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے شریعت کے طور پر اور اس قرآن کو نظام زندگی کے طور پر نازل فرما دیا تو اس کے بعد نہ یہودی، نہ عیسائی، نہ کوئی اور دین، صرف دین دین اسلام رہ گیا. ان الدین عند اللہ الاسلام ومن یبتغ غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ. اللہ نے فرمایا کہ دین اللہ کے نزدیک صرف اسلام ہے، اور اگر کوئی آج اسلام کے علاوہ کسی بھی دین کو چاہے گا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اس سے وہ قبول نہیں کیا جائے گا اور وہ نقصان اٹھانے والوں میں سے آخرت میں ہو جائے گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس چیز کی طرف دعوت دینے کا اللہ رب العزت نے حکم فرمایا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم یہ ہے کہ خالص اسلام اور خالص توحید کی طرف دعوت دیں۔ اس سے ایک چیز تو بڑی آسانی کے ساتھ سمجھی جا سکتی ہے کہ اگر کوئی خالص توحید اور خالص اسلام، اور اسلام کیا ہے؟ کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر کوئی ان کو چھوڑ کر کسی اور نظریے کی طرف دعوت دیتا ہے، اگر کوئی ان کو چھوڑ کر کسی دوسرے مسلک یا مذہب کی طرف دعوت دیتا ہے تو وہ دعوت قبول نہیں کی جائے گی۔ دعوت صرف اسلام کی طرف، دعوت صرف اللہ رب العزت کی توحید کی طرف دینا ضروری ہے، یہ بنیاد ہے۔ اور ساتھ ہی فرمایا وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ، اے میرے نبی آپ کو جس طرح حکم دیا گیا ہے اسی طرح آپ استقامت اختیار کریں۔ دعوت کے میدان میں جب بھی کوئی نکلتا ہے تو اس کو استقامت کی بہت ضرورت ہوتی ہے۔ دعوت کے میدان میں نکلے گا جیسے ہی کہے گا قولوا لا الہ الا اللہ، اے لوگو یہ کہو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، تو ظاہر ہے کہ یہ دعوت دینے کے بعد اس کو بالکل ایسے ہی چھوڑ دیا جائے گا کہ ٹھیک ہے تم جو چاہے کہتے رہو۔ آج کے ماحول میں بھی آپ دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی لا الہ الا اللہ خالص توحید کی طرف دعوت دینے والا ہے اسے گالیاں سننی پڑیں گی، اسے مار کھانی پڑے گی، اس کو رشتوں کے معاملہ میں پریشانیاں آئیں گی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جیسی عظیم شخصیت، آپ کو رشتوں کے معاملے میں جو پریشانیاں آئیں وہ میں ذکر کرتا رہتا ہوں۔ ایک ہی دن میں 2 بیٹیوں کو طلاقیں ہو گئی۔ وہ کوئی خاندانی جھگڑا نہیں تھا، کوئی جائیداد کا مال و اسباب کا جھگڑا نہیں تھا۔ جھگڑا کیا تھا؟ آپ نے کہا یہ بت ٹھیک نہیں ہے، ان کو چھوڑ دو اور صرف اللہ کی بات کرو۔ آج بھی اگر کوئی کہے کہ یہ سرکار دربار مزار ٹھیک نہیں ہے، صرف اللہ کی بات کرو، وہی آج بھی ہو رہا ہے۔ نام اسے اسپیشل دے دیا جائے گا کہ یہ وہابی ہے۔ رشتہ داریوں کے معاملہ میں مشکلات، مالی معاملات میں مشکلات، اور اگر کسی کو پتہ چل جائے کہ یہ وہابی ہے یعنی کتاب و سنت والا ہے، اس کے راستے میں اس انداز سے روڑے اٹکانے کی کوشش کی جائے گی کہ اگر کہیں کوئی ویکینسی نکلی ہے، ویکینسی ہے، ایک آدمی اس ویکینسی کے لیے بڑا مناسب ہے، اس کے پاس بہترین ڈگری ہے جو اس کے لیے فٹ ہے، اس کے پاس تجربہ بھی اتنا ہے کہ وہ اس کام کے لیے بالکل فٹ ہے، لیکن اس کو وہ کام کیوں نہیں دیا جا رہا؟ کیونکہ وہ وہابی ہے۔ وہ چونکہ ایسے آدمیوں کے انڈر ہے جو مشرکانہ ذہن کے اور بدعتی قسم کے لوگ ہیں، ان کی کوشش ہوگی کہ اس طرح کا کوئی آدمی یہاں نہ آنے پائے۔ مشکلات آئیں نا، اگر توحید کو قبول کر لیں تو مشکلات، اور اگر توحید کی طرف دعوت دینے لگیں تو مشکلات بڑھنا شروع ہو جائیں گی۔ اللہ رب العزت نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم فرمایا کہ اے میرے نبی دعوت دو اس دین خالص کی طرف، واستقم کما امرت، اور استقامت اختیار کرو جیسا کہ آپ کو حکم دیا گیا ہے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا استقامت والا ہمارے سامنے کوئی ہو ہی نہیں سکتا، آ ہی نہیں سکتا۔ جس انداز سے مشرکین مکہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیتیں پہنچائیں، پریشان کیا، ذہنی پریشانیاں، نفسیاتی پریشانیاں، یہ رشتوں کی پریشانیاں، مالی پریشانیاں، 3 سال کے لیے پورے مکہ والوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے خاندان کا بائیکاٹ کر دیا۔ وہ بائیکاٹ تو بڑا مشہور ہے نا، سوشل بائیکاٹ، شیب ابی طالب میں بند کر دیا۔ کوئی مکہ والا پوچھ تاچھ نہیں کر رہا، مکہ والوں کا وہاں آنا نہیں جانا نہیں، دور دور سے سنتے ہیں کہ اب ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ اسی دعوت کے نتیجہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو 3 سال تک اپنے پورے معاشرے سے کاٹ دیا گیا، الگ الگ کر دیا گیا اور شیب ابی طالب میں ان 3 سالوں کے دوران نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جتنے مصیبتوں کے پہاڑ، آپ کے صحابہ پر جو جو پہاڑ نازل ہوئے وہ آپ نے سنے۔ یقیناً آپ کے علم میں ہے کہ بھوک اس حد تک آ گئی کہ ماؤں کی چھاتیوں میں دودھ نہیں، بچے دودھ کو بلک رہے اور وہ کچھ کھا نہیں سکتے، اور اس حد تک مکہ والوں نے ظلم کی انتہا کی کہ بچوں کے تڑپنے، بچوں کے چیخنے چلانے کی آوازیں سن کر ہٹ کر دور جا کے ہنستے کہ اب پتہ چلے گا ہمارے خداؤں کو برا بھلا کہنے کا اب مزہ آئے گا۔ اور ظلم کی انتہا دیکھیں کہ ایک وقت ایسا آیا کہ انہی ظالموں، انہی مشرکوں میں سے کچھ لوگ کافر بھی ہوں تو ان کے دل میں تھوڑی سی نرمی ہوتی ہے انسانیت کے حوالے سے، کسی بھی حوالے سے، انہی میں سے کچھ لوگ چھپ چھپا کے رات کو کچھ نہ کچھ دے کے آیا کرتے تھے۔ یہ اذیتیں کیوں دی جا رہی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ کے صحابہ کو؟ کیا انہوں نے کسی کا کوئی نقصان کیا ہے؟ کسی کو مارا ہے، کسی کو پیٹا ہے؟ وہ تو ایسی پوزیشن میں نہیں تھی۔ یہ ساری کی ساری اذیتیں صرف لا الہ الا اللہ کہنے اور اس کے تقاضوں پر عمل کرنے کے نتیجہ میں تھی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے واقعات ایک نہیں، دو نہیں، آپ دیکھیں سب سے پہلی اسلام میں شہید ہونے والی عورت کا گناہ کیا تھا؟ حضرت سمیہ رضی اللہ عنہ، ان کا گناہ کیا ہے؟ صرف لا الہ الا اللہ۔ لا الہ الا اللہ پڑھ لیا، لا الہ الا اللہ کا معنی مفہوم سمجھ لیا اور لا الہ کے معنی مفہوم پر عمل کر لیا، 2 لخت کر دی گئی۔ تفصیلی واقعہ ان کا موجود ہے کہ دونوں ٹانگوں کو 2 اونٹوں سے باندھ کر 2 طرف چلا دیا گیا، 2 ٹکڑے کر دیا، لیکن استقامت کے وہ پہاڑ اپنی جگہ سے ذرا برابر نہیں ہٹے، جو بھی ہوتا ہے ہوتا رہے۔ اب لا الہ الا اللہ پڑھ لیا ہے، اس سے پیچھے ہٹنے والے ہم نہیں۔ آل یاسر، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اذیتیں دیکھتے ہوئے، مشرکین کے اذیتوں کو دیکھا، گزر ہوا تو ان کو ڈھارس دینے کے لیے، ان کی ڈھارس بندھانے کے لیے، ان کی ہمت افزائی کرنے کے فرمایا اصبروا یا آل یاسر، اے آل یاسر صبر سے کام لینا، فإن موعدکم الجنہ، یہاں تو جیسے تیسے گزر جائے گی لیکن تمہارا ہمارا ملنا، ہماری تمہاری ملاقات، ہمارا وعدہ جنت میں ہے، ہماری ملاقات جنت میں ہوگی۔ ان کو اذیتیں آسان ہو گئیں، پتہ چل گیا کہ جو بھی ہوگا ہوگا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں یہ وعدہ کرتے جا رہے ہیں اِنَّا مَوْعِدَكُمُ الْجَنَّةِ، ہمارا تمہارا ملنا جنت میں ہوگا، یعنی تا دم، جب تک سانس جاری ہیں آپ نے اس توحید کو نہیں چھوڑنا۔ اور انہوں نے شہادتیں پا لی لیکن توحید کو نہیں چھوڑا۔ استقامت کی صحابہ کرام کے یہاں مثالیں دیکھیں تو لگتا ہے کہ وہ کس چیز کے بنے ہوئے لوگ تھے۔ اللہ نے اس ایمان کی اتنی طاقت بخشی تھی، وہ بھی یہی گوشت پوشت کے لوگ ہیں، ہماری طرح وہ بھی کھاتے پیتے، ہماری طرح ان کی حاجتیں، لیکن ایمان کے ایسے مقام پر وہ پہنچ چکے تھے کہ دنیا میں چاہے کچھ بھی ہوتا رہے وہ دین کی خاطر سودا بازی کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے تھے۔ حضرت بلال کا واقعہ ہے، حضرت خباب بن ارت رضی اللہ تعالی عنہما ان کا واقعہ ہے، ایک سے بڑھ کر ایک واقعات موجود ہیں کہ ان لوگوں نے استقامت کی قیامت تک کے لیے مثالیں قائم کر دی۔ ظالم مشرکین تکلیف دے رہے ہیں، ابھی قتل نہیں کیا، تکلیفوں کے دوران کہتے ہیں کہ تم تو چاہتے ہوگے کہ تمہاری جگہ اب محمد آ جائے اور تمہاری جان چھوٹ جائے۔ انہوں نے کہا ظالموں، میں تو یہ بھی نہیں چاہتا کہ میری جان کے بدلے میں میرے نبی کو کانٹا بھی چبھے۔ ان لوگوں کی استقامت کا اندازہ آپ کریں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی استقامت کوئی مثال نہیں، اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے وہ مثالیں قائم کی کہ دوسرے لوگوں میں وہ مثال نہیں ملتی۔ اللہ نے فرمایا وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ اور قرآن کریم میں استقامت اختیار کرنے کے سلسلہ میں اللہ رب العزت نے مختلف مقامات پر اہل ایمان کو، مسلمانوں کو یہ حکم دیا کہ اے ایمان والو، استقامت اختیار کیے رکھنا۔ حامیم سجدہ معروف صورت ہے جس کو یہاں عربی میں ایک اور نام دیا جاتا ہے، لیکن ہمارے پاک و ہند کے قرآن کریم جو ہیں ان میں اس کا نام حامیم سجدہ ہی ہے۔ اس کی آیت نمبر 30 دیکھیں، اللہ رب العزت نے فرمایا ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا ربنا اللہ، ہمارا رب اللہ ہے، جنہوں نے توحید کا اقرار کر لیا، ثم استقاموا، اور اس کے بعد اس پر استقامت اختیار کی، اس پر پکے ہو گئے۔ تکلیفیں آئیں، مشکلات آئیں، لیکن کسی تکلیف اور مشکل کی بنیاد پر وہ اپنی جگہ سے ہلنے نہیں پائے، بلکہ انہوں نے تمام تکلیفوں کو اللہ کے لیے برداشت کیا۔ اللہ رب العزت نے استقامت اختیار کرنے والوں کے لیے وعدہ کیا فرمایا؟ تتنزل علیہم الملائکہ، ان پر اللہ کے فرشتے نازل ہوتے ہیں، اور کیا کہتے ہیں؟ اللہ تخافوا ولا تحزنوا، نہ تم کسی قسم کا اب خوف کھاؤ، نہ تمہیں کسی قسم کا غم ہونا چاہیے۔ آگے جا کر کیا ہوگا؟ تمہیں کسی قسم کا کوئی خوف نہیں ہونا چاہیے، اور پیچھے تمہارے بعد میں جو ہوگا ان کے لیے کوئی تمہیں غم نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ رب العزت تمہارے سارے معاملات کو خود سنبھالے گا۔ اور علماء تفسیر میں سے بعض اہل علم نے لکھا کہ یہ کلمات فرشتے کب کہتے ہیں؟ 3 مقامات: موت قریب آ گئی، دشمنوں کے ہاتھوں آئی، یا جیسے بھی اہل ایمان کی آئی، موت قریب آ گئی تو موت کے وقت ایک مرتبہ یہ کلمات کہے جاتے ہیں کہ تمہیں کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، جو پیچھے چھوڑ کے جا رہے ہو ان کا بھی اللہ وارث، اور آگے جو کچھ ہوگا وہ بھی تمہارے لیے اچھا ہی ہوگا، کیونکہ آگے ہی الفاظ موجود ہیں وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ، تمہیں جنت کی بشارت ہو، آگے جنت ہے، پیچھے تمہارے وارثوں کا اللہ والی ہے۔ اور دوسرا موقع ہے کہ قبر میں جب اتار دیا جائے گا، سوال و جواب کا وقت آئے گا، ہر کوئی خوف زدہ ہوگا، وہاں بھی فرشتہ آ کے کہے گا کہ تمہیں گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اور تیسرا مقام ہے جب قبروں سے اٹھائے جائیں گے، اور قبروں سے کب اٹھائے جائیں گے؟ اس کا وقت تو طے ہے، محشر سے پہلے کوئی قبر سے نہیں اٹھایا جائے گا۔ محشر کے دن قبروں سے اٹھائے جائیں گے، لوگ سارے پریشان ہوں گے، لیکن اہل ایمان کو جو استقامت اختیار کیے رہے، وہ اہل ایمان جو ایمان پر پکے رہے، ان کو کہا جائے گا کہ تمہارے پیچھے بھی کوئی خطرہ نہیں رہا، اور آئندہ بھی تمہارے لیے کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں ہوگا۔ یہ استقامت اختیار کرنے کا اللہ رب العزت کی طرف سے نعم البدل ہے۔ وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ، اور تمہیں بشارت ہو اس جنت کی جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا رہا ہے، جس کا تمہیں وعدہ کیا گیا ہے اس کی ہم بشارت دے رہے ہیں۔ نَحْنُ أَوْلِيَاؤُكُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، ہم تمہارے دوست ہیں، تمہارے رفیق ہیں، دنیا کی زندگی میں اور آخرت کی زندگی میں بھی۔ وَفِي الْآخِرَةِ، دنیا میں بھی ہم تمہارے ساتھ ہیں، آخرت میں بھی ہم تمہارے ساتھ رہیں گے۔ بعض اہل علم کہا کہ یہ کلمات فرشتے ہی کہتے ہیں، اور بعض علماء تفسیر نے کہا کہ یہ اللہ رب العزت کی طرف سے ایک خاص اعلان ہوگا کہ اے میرے بندے، دنیا میں بھی میں تیرا ولی تھا اور آخرت میں بھی میں تیرا کارساز رہوں گا۔ یہ اس سے بھی بڑی کامیابی، اس سے بڑی بشارت ہے کہ فرشتے کی بجائے یہ کلمات اللہ رب العزت کی طرف سے۔ آگے فرمایا وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ، جنت میں جاؤ گے تو تمہارا جو جی چاہے گا وہ تمہیں وہاں ملے گا۔ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ، اور تمہارے لیے وہاں ہر وہ چیز ہے جس کا تمہارے ساتھ وعدہ کیا جاتا رہا ہے، جو چیز بھی تمہیں چاہیے اللہ رب العزت تمہیں آخرت میں وہ مہیا کرے گا۔ قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے استقامت اختیار کرنے والوں کو اس طرح بدلہ دیا کہ تمہیں قدم قدم پر فرشتوں کا تعاون حاصل ہوگا اور اللہ رب العزت کی طرف سے قدم قدم پر آپ کے لیے بشارتیں ہوں گی. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کا استقامت اختیار کرنا ہمارے لیے آج کے دور میں وہ مثالیں سامنے رکھیں. ہم استقامت کا ایمان کی آزمائش تو بڑی دور کی بات ہے, ہم تو دولت کی مال کی آزمائش میں بھی فوراً پھسل جاتے ہیں. ادھر ذرا سی تکلیف آئی فوری طور پر کہا کہ پتہ نہیں کیا ہونے جا رہا ہے. اللہ کی ذات سے ایسے جیسے عارضی سا تعلق ہم نے رکھا ہوا ہے. استقامت کا معنی یہ نہیں ہے کہ صرف ایمان پر ہی, بلکہ اسلام پر, اسلام کے جتنے بھی احکام ہیں ہر حکم پر ہمیں جم جانا ہے. جو اوامر ہیں ان پہ عمل کرنا ہے, جو نواہی یا زواجر ہیں ان سے ہم نے بچنا ہے, اور اس پر ہم نے استقامت اختیار. ہماری استقامت کا تو یہ حال ہے کہ آج کل سروسز میں ذرا پریشانیاں آ رہی ہیں, کاروباری پریشانیاں ہیں, ملازمتوں کی پریشانیاں ہیں. پہلے بھی سنتے تھے کہ ڈگریاں چینج کی جاتی ہیں, جعلی ڈگریاں لی جاتی ہیں, ان پہ سروسیں کی جاتی ہیں. ابھی آج کل یہ سوال کی شکل میں آ رہا ہے, یہ سوال پوچھا جا رہا ہے کہ اگر آج کل حالات ایسے ہیں, سی وی بنانے لگیں اس میں کچھ یہ اور وہ ڈال دیں تو کیا ہے. یعنی آدمی کچھ کیے ہوئے ہے لیکن وہ نہیں جو ریکوائرمنٹ ہے کمپنی کی, وہ نہیں ہے, اور چار پیسے کہیں خرچ کریں تو وہ ہو رہا ہے, ہو جائے, وہ لے لیں, سروس اس کی بیس پر اپلائی کر دیں تو پھر کیا ہو. یہ ایمان کی استقامت ہے کہ ذرا سا جھٹکا, معمولی سا, اور ابھی کچھ لوگ آن جاب ہیں, کام کر رہے ہیں, خطرہ ہے کہ کمپنی ذرا کمزور ہو رہی ہے, شاید کہیں دوسری جگہ ہمیں سی وی دینا پڑے, سی وی میں ہم حرکتیں یہ کرنا شروع کر رہے ہیں. استقامت یہ نہیں ہے. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے, مسلمانوں نے جو ہمارے سامنے مثالیں رکھی ہیں, جان پہ بن جائے تو بن جائے, بلکہ جان جائے تو جائے لیکن ایمان نہ جائے. یہ ایمان ہے ہمارا. ذرا سا معاملہ ٹائٹ ہوتا نظر آیا فوری طور پر وہ راستے تلاش کیے جو کہ سراسر حرام, سراسر ناجائز راستے ہیں. اب یہ سرٹیفکیٹ میں جھوٹ بولنا, سرٹیفکیٹ کو عربی میں معلوم ہے کیا کہتے ہیں؟ سرٹیفکیٹ کو عربی میں کہتے ہیں شہادہ. یہ ہوتی ہے شہادہ للہ, اللہ کے لیے کہنا ہے کہ بھائی میں نے یہ کیا ہوا ہے, میرے پاس یہ اس کی شہادہ موجود. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, اور اگر جھوٹی شہادت دیں تو آپ کو معلوم ہے اس کا نتیجہ کیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ٹیک لگا کے بات بیان کر رہے ہیں کہ یہ منع ہے, یہ منع ہے, یہ منع ہے, اور جب بات آئی جھوٹی شہادت کی تو فوراً آپ اٹھ کر بیٹھ گئے. الا و قول الزور, الا و شہادت الزور, خبردار جھوٹی بات نہیں کہنا, جھوٹی گواہی نہیں دینا, جھوٹی شہادت نہیں دینا. آپ نے ٹیک چھوڑ دی, بیٹھ کر یہ کہنا شروع کیا, اور مسلسل اتنی دیر تک کہتے رہے کہ صحابہ کرام کہتے ہیں کہ ہمیں یہ لگا کہ کاش آپ خاموش ہو جائیں. یعنی آپ کی جیسے جان پہ بنی ہوئی ہے, آپ مشقت محسوس کریں لیکن کہتے جا رہے. ہم نے اس کو معمولی سمجھا کہ اس میں کیا ہے, دو چار لفظ ہی کم و بیش کرنے ہیں. یہ شہادہ ہے, اور شہادہ میں جھوٹ بولنا کبیرہ گناہوں میں سے, اور ان گناہوں میں سے ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹیک چھوڑ دی, اٹھ کر ایک دم جیسے آدمی بڑے اسپیشل انداز اختیار کر لیتا ہے کسی بات کو کرنے کے لیے. آپ نے وہ بات اختیار کی. استقامت دین میں, استقامت مالی معاملات میں, استقامت اسلامی احکام میں, استقامت اسلامی نواہی اور زواجر میں, جہاں اسلام نے جو حکم دیا ہے اس پہ پکے قائم ہو جانا اور اس پر قائم رہنا, اس کا نام استقامت. واستقم کما امرت, اے میرے نبی اس طرح استقامت اختیار کریں جس کا آپ کو حکم دیا گیا ہے. وَلَا تَتَّبِ أَهْوَاءَهُمْ, اور ان لوگوں کی جو خواہشات, ان لوگوں کے جو اپنے دل کے بنائے ہوئے مختلف معبود ہیں ان کے پیچھے نہ لگیں. ان کی خواہشات، لوگوں کی خواہشات اس وقت کیا تھی؟ مشرکین مکہ نے بت بنائے ہوئے تھے، یہ پوجا کرنے کے، یہ کام کرنے کے لیے اس کی پوجا، یہ چیز مانگنے کے لیے اس کی پوجا. اللہ رب العزت فرمایا کہ انہوں نے اپنی خواہش نفس سے جو معبود بنا رکھے ہیں، اے میرے نبی آپ ان کی پیروی نہ کریں. وَقُلْ آمَنْتُ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنْ كِتَابٍ، اور کہہ دیجئے کہ میں ایمان لایا اس کتاب پر جو اللہ نے نازل کی ہے. اور لفظ کتاب میں پہلی کتابیں بھی شامل ہیں اور قرآن کریم بھی شامل ہیں. یہ کہہ دیجئے کہ میں آسمانی کتابوں، اللہ کی نازل کردہ کتابوں پر ایمان لایا. تورات ہے، ہمارا ایمان ہے کہ اللہ کی نازل کردہ کتاب. انجیل ہے، ہمارا ایمان ہے. زبور ہے، ہمارا ایمان ہے. قرآن کریم ہماری کتاب ہے، اللہ رب العزت نے ہمارے لیے نازل فرمائی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ سے پہلے جتنی کتابیں، جتنے صحیفے نازل ہوئے، ان صحف پر اور کتابوں پر ایمان لانا ہمارے لیے فرض ہے، ایمان کا حصہ ہے. اور ساتھ ہی فرمایا وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ، اور مجھے یہ حکم دیا ہے کہ میں تمہارے مابین عدل کروں. عدل کے سلسلہ میں گزشتہ درس میں نے چلتے چلتے واقعہ ذکر کر دیا تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا، کہ آپ نے عدل قائم کرنے کی انتہا کر دی تھی. اللہ نے حکم دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اے میرے نبی اس طرح عدل قائم کرو جس طرح کہ آپ کو حکم دیا گیا ہے. وَأُمِرْتُ، اور مجھے حکم دیا گیا ہے، لِعَادِلَ بَيْنَكُمْ، کہ میں تمہارے مابین عدل کروں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو، اپنے مخاطبین کو، اپنے جتنے بھی امت کے لوگ ہیں سب کو یہ حکم بتایا کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں عدل قائم کروں. اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو عدل قائم کرنے کا حکم دیا گیا، آپ نے عدل قائم بھی کیا. ایک وقت آیا کہ آپ باقاعدہ جج بن گئے، حاکم بن گئے، سلطان بن گئے. مسلمانوں کے لیے کیا حکم ہے؟ عدل کریں یا نہ کریں، ان کی مرضی. اللہ رب العزت نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عدل کا حکم دیا، اور وہی حکم ہمارے لیے بھی ہے، وہی حکم تمام مسلمانوں کے لیے بھی ہے. اور قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے اس بات کو واضح طور پر بیان فرمایا. یہاں تو صرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے فرمایا گیا، اور دیگر مقامات پر اور خاص طور پر سورۃ النحل ہے قرآن کریم کی. سورۃ النحل میں آیت نمبر 90 ہے، ان اللہ یامر بالعدل والاحسان، بے شک اللہ یہ حکم دیتا ہے. کس چیز کا؟ سب سے پہلے نام لیا عدل کا. اور یہاں یہ نہیں کہا کہ میرے نبی آپ کو، بلکہ مطلقاً تمام مسلمانوں کو، اس قرآن کریم کے مخاطبین کو، سب کو یہ حکم ہے ان اللہ یامر بالعدل والاحسان، بے شک اللہ تمہیں یہ حکم دیتا ہے کہ تم عدل کرو. عدل کرو اپنے گھر میں، عدل کرو اپنے زیر دست کام کرنے والے لوگوں میں، عدل کرو اپنی رعایا میں. جس کو جتنا اختیار حاصل ہے اس کے مطابق عدل ہوگا. اپنے گھر میں عدل کی مثالیں آپ کے سامنے ہیں. ہمارے یہاں اپنے گھر میں عدل ہم نہیں کر پاتے، اب لوگوں میں عدل کیا کریں. بچے ہیں، ایک بچہ ذرا اچھا لگ رہا ہے، اس کے نام پلاٹ لگا دیا. دوسرا بچہ اس سے بھی زیادہ اچھا لگتا ہے، اس کے نام فلیٹ لگا دیا. پلاٹ اور فلیٹ میں فرق ہے یا نہیں؟ تو کیا یہ عدل ہوگا؟ ایک کا پلاٹ، دوسرے کا فلیٹ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس طرح کا معاملہ آیا. حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ کی حدیث بڑی مشہور ہے. انہوں نے اپنے بیٹے کو ایک غلام دیا. جیسے سمجھ لیں کہ آج کسی کے نام اپنے بچوں میں سے کسی کے نام پلاٹ لگوا دیا، فلیٹ دے دیا، کوئی نہ کوئی چیز لے کے دے دی. ان کی اہلیہ، بعض دفعہ بندہ مرد کوئی کام کرتا ہے تو اگر سمجھدار بیوی ہے بہترین انداز سے وہ اس کو رہنمائی کر سکتی ہے، کرنی چاہیے. اہلیہ کے دل میں آیا کہ شاید کہیں یہ گڑبڑ نہ ہو جائے، تو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ تم یہ غلط کر رہے ہو، بہترین مشورہ دیا، کہا کہ اس بات پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گواہ بنا لو۔ مانا یہ تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جائے گا، اگر صحیح ہے تو گواہی بن جائے گی، اور گواہی بن گئی تو خوش نصیبی نبی گواہ، اور اگر صحیح نہ ہوا تو آپ نہ گواہی دیں گے نہ اس کو کرنے دیں گے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے، کہا یا رسول اللہ میں نے اپنے بیٹے کو غلام دیا ہے، میں چاہتا ہوں کہ آپ میرے اس معاملے پر، میرے اس منحہ پر یا گفٹ پر آپ میرے گواہ بن جائیں۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے منصب کے مطابق ہی کام کیا، کہا کیا سارے بیٹوں کو ایک ایک غلام دیا ہے؟ سارے بچوں کو؟ جب گفٹ کی باری آئے تو بیٹے بیٹیاں سب برابر ہو جاتے ہیں۔ فرمایا کیا سارے بچوں کو ایک ایک غلام دیا؟ فرمایا نہیں۔ تو فرمایا میں تمہارے ظلم کا گواہ نہیں بن سکتا، میں ظلم کا گواہ نہیں بن سکتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گواہی دینے سے انکار کر دیا اور ان کے فعل کو ظلم قرار دیا کہ ایک کو دو اور باقی کو محروم رکھو، یہ جائز نہیں ہے۔ اولاد میں، زندگی میں اگر کچھ دینا ہے تو برابر دیں، اور اگر مر گئے تو پھر فرق ہے، اور وہ اللہ نے رکھا ہے، وہ فرق اللہ نے رکھا ہے۔ وہ کب شروع ہوگا؟ جب یہ سانسوں کی آمد و رفت کٹ جائے گی۔ آدمی مر گیا، اگلے دن ہی وراثت تقسیم ہوگی، ترکہ تقسیم ہوگا، تو اس میں مرد کو عورت سے 2 گنا حصہ ملے گا، بھائی کو بہن سے 2 گنا۔ لیکن اگر سانسیں چل رہی ہیں اور یہ چاہتا ہے کہ میں آج ہی نافذ کر دوں اپنی طرف سے، تو وہ سب کو برابر دے گا، بیٹی کو بھی اور بیٹے کو بھی، کیونکہ زندگی میں دیا گیا وراثت نہیں، زندگی میں دیا گیا ہدیہ، تحفہ، گفٹ۔ اور اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے سامنے اس حدیث میں بالکل فائنل بات کر دی کہ اگر ساروں کو غلام دو تو اس کو بھی دے دو، میں گواہی دیتا ہوں۔ باقی کو نہیں دیتے اور صرف ایک کو دیتے ہو، میں گواہی دوں، میں تمہارے ظلم کا گواہ نہیں بن سکتا۔ اپنی اولاد کو، اپنی اولاد میں انصاف کرنے کی کوشش کریں، باہر تو باہر کی باتیں ہیں، اپنے گھر سے شروع کریں۔ اور اولاد کے علاوہ گھر میں انصاف کی ایک اور جگہ بھی ہے۔ کئی لوگوں کو بڑا شوق ہوتا ہے دوسری شادی کر لیں، تیسری کر لیں، چوتھی بھی کر لیں، اور یہ بھی ساتھ کہیں گے کہ سنت ہے، یعنی ثابت ہے، قرآن نے کہا ہے مسنا و ثلاثہ و رباع، 2 3 4 کر لو، بالکل قرآن نے کہا ہے اور جائز کہا ہے، اس میں کوئی شک والی بات نہیں۔ لیکن فرمایا اگر تم ان کے مابین عدل کرو تو، اگر 4 کے مابین عدل کر سکتے ہو 4، 3 کے مابین عدل کر سکتے ہو 3، 2 کے مابین عدل کر سکتے ہو 2، اور اگر عدل نہیں کر سکتے تو قرآن نے کیا کہا ہے؟ فواحدہ۔ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اگر عدل نہیں کر سکتے تو پھر ایک پر اکتفا کرو۔ ہمارے پاس پیسہ ہو جاتا ہے کافی، اور اس پیسے کو خرچ کرنے کے لیے کوئی اور راستہ تو ہمیں ملتا نہیں، لوگ بھوکے مرتے ہیں، مرتے رہیں۔ لڑکیاں بیچاری پیسے کے ہاتھوں، معمولی خرچے کے ہاتھوں گواری پڑی ہیں، پڑی رہیں، پڑوس میں ہیں، رشتہ داروں میں، لیکن اپنے لیے ویاہ کا ایک سلسلہ کھڑا کر دیتے ہیں، ولیمے کھلا رہے ہیں، بہت بڑے بڑے شادی کر رہے ہیں، اور چند دنوں کے بعد یہ پتہ چلتا ہے کہ پہلی بیوی بیچاری کہیں پڑی ہے، پتہ ہی نہیں کہاں ہے، کیا حال ہے اس کا، اس کے ساتھ چند بچے ہیں، ان کی بھی پرواہ نہیں، بلکہ کئی تو پھر اس کو بیمار شمار کر لیتے ہیں۔ اب ظاہر ہے کہ نئی دلہن سے تو وہ بڑی عمر کی ہے نا، تو کبھی کوئی پوچھ بیٹھے کہ حضرت کیا بات ہے، حضرت لفظ نکل گیا میرے منہ سے جلدی میں، کیونکہ حضرتوں میں بھی یہ بہت کام چل رہا ہے، عوام تو عوام، حضرات بھی یہ کام کر رہے ہیں کہ 2 3 شادیاں ہیں اور ایک کو ساتھ لیے پھر رہے ہیں، 2 کی یا 1 کی کوئی پرواہ نہیں، اور پوچھنے پہ کہیں گے کہ جی بس ذرا وہ پہلے والی جو ہے نا وہ ذرا بیمار شمار رہتی ہے، وہ بیچاری اچھی بھلی تندرست ہیں، اس کو بیمار شمار کر دیں گے، وہ بیمار رہتی ہے اور یہ تندرست رہتی ہے، یہ میرے ساتھ رہتی ہے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا عدل کرو، ان اللہ یامر بالعدل، اللہ عدل کا حکم دیتا ہے، گھر میں بچوں میں عدل، گھر میں بیویوں میں عدل، باہر اپنی کمپنی میں اپنے کاروبار میں امپلائیز کے ساتھ عدل، اور اگر اللہ نے اس سے بھی بڑا مقام دیا ہوا ہے تو اپنی رعایا میں عدل۔ زیر دست کام کرنے والے جتنے بھی لوگ ہیں ان سب کے مابین عدل کرنا، اللہ نے فرمایا ان اللہ یامر، اللہ تمہیں اس کا حکم دے رہا ہے۔ اللہ نے مشورہ نہیں دیا، اللہ رب العزت نے امرا یامر، امر، امر کیا ہوتا ہے؟ عربی میں امر اور انگلش میں آرڈر۔ اگر کوئی آرڈر دے تو پہلی بات تو یہ کہ آرڈر وہ دے سکتا ہے جس کے ہاتھ میں کچھ جان ہو۔ اگر اپنے گھر میں کچھ جان ہے تو آرڈر تو وہی دے پائے گا نا، اگر جان ساری جان کو دے رکھی ہے تو اس کا مطلب ہے خود تو بے جان گھوم رہا ہے۔ بعض جگہ کچھ ایسی پرابلمز بھی ہیں کہ اپنی جان ساری اپنی جان کو دے رکھی ہے، وہاں یہ کیا آرڈر دے پائیں گے؟ لیکن اللہ رب العزت نے کہا ہے کہ انصاف کرو، اللہ نے یہ آرڈر دیا ہے کہ عدل سے کام لو، احسان کرو۔ احسان دو لفظ ہیں، ایک احسان دو معنی ہیں، ایک لفظ کے دو معنی۔ ایک احسان یہ ہے کہ اپنے والدین کے ساتھ احسان کرو، وہ کیا ہوگا؟ ان کی خدمت کرو، خاطرداری کرو، مٹھی چاپی کرو، اخراجات کا خیال رکھو، آرام سہولیات کا خیال رکھو۔ وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اللہ نے یہ حکم دیا ہے کہ صرف اسی کی عبادت کرو اور اپنے والدین کے ساتھ احسان کرو، اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ احسان، غریبوں مسکینوں محتاجوں کے ساتھ احسان، ان کا تعاون۔ اور یہی لفظ احسان ہے جس کا ایک معنی ہوتا ہے خالص رضائے الہی کے لیے عبادت کرنا۔ جب آپ کوئی نیک کام کریں تو وہ صرف اللہ کے لیے ہو۔ وہ مشہور حدیث جبرائیل ہے نا، اس میں پوچھا جبرائیل علیہ السلام نے، مل اخبرنی عن الاحسان، اے اللہ کے نبی مجھے یہ بتائیے کہ احسان کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا ان تعبد اللہ کأنک تراہ، تم اللہ کی عبادت اس انداز سے کرو کہ گویا تم اللہ کو دیکھ رہے ہو اور اس کے ساتھ باتیں کر رہے ہو۔ مناجات اسی لیے کہتے ہیں نا، دو اس کو نماز کو مناجات، یعنی ایک دوسرے کے ساتھ سرگوشیاں کرنا، باتیں کرنا، گویا کہ تم اللہ سے باتیں کر رہے ہو۔ وَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ، اگر یہ درجہ حاصل نہیں کر سکتے، ظاہر ہے کہ یہ تو ہمارے بس میں نہیں ہے، تو کم از کم اتنا تو ہو کہ یہ تصور قائم رہے، تمہارے دل میں یہ بات رہے کہ میں نماز پڑھ رہا ہوں اور میرا رب مجھے دیکھ رہا۔ یہ تو ہر آدمی کر ہی سکتا ہے نا، یہ ہماری طاقت میں ہے، نہ کریں بات الگ ہے، اور نہیں کرتے۔ ہم نماز پڑھتے ہیں اس کے دوران بھی اپنی مرضی کرتے ہیں، یہ دیکھ رہے ہیں، وہ دیکھ رہے ہیں، یہ دیکھ رہے ہیں، گھڑی دیکھ رہے ہیں، آگے والی گھڑی، پیچھے والی، آنے والا جانے والا، کھڑے اللہ کے سامنے ہیں۔ کر سکتے ہیں کہ نماز میں توجہ رکھیں، لیکن پھر بھی ادھر ادھر تانکہ جانکی کرنے سے باز نہیں رہتے۔ اللہ نے فرمایا کہ اللہ تمہیں حکم دے رہا ہے عدل کا، احسان کا، وَإِيتَاءِ ذِي الْقُرْبَىٰ، اور قرابت داروں کو دینے کا۔ کیا دینے کا؟ مالی تعاون کی ضرورت ہے، ان کا مالی تعاون کریں، اللہ کی طرف سے حکم ہے۔ اگر آپ زکوٰۃ بھی نکالیں تو پہلے کن کو دیکھیں؟ پہلے اپنے رشتہ داروں کو دیکھیں جو کہ آپ کے ذوات الارحام ہیں، یعنی رحم کے رشتہ دار ہیں، یا نسب کے یا سحر کے، یعنی سحر یہ سین والا نہیں ہے، یہ سواد اور ہاتھ دو آنکھوں والی سحر، اس کا معنی یعنی سسرالی رشتہ داروں کو دیکھیں یا اپنے خاندانی رشتہ داروں کو دیکھیں اور ننیال کو دیکھیں۔ رشتہ دار تین طرح کے ہیں نا، ننیال ددیال اور تیسرا رشتہ بن جاتا ہے سسرالی، جو پھر دونوں پہ غالب آ جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ قرابت داروں، جن کے ساتھ آپ کی قرابت ہے، رشتہ ہیں، ان لوگوں کو مالی تعاون دو۔ وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغِي، اللہ رب العزت نے عدل کرنے، احسان کرنے اور قرابت داروں کو دینے کا تین حکم دیے، اور اسی آیت میں تین چیزوں سے منع کر دیا، اور جن چیزوں سے منع کیا وہ کیا ہیں؟ فحشا، فحاشی، برے کام۔ اپنی نگاہ پہ اگر آپ کنٹرول نہ کریں تو کیا یہ فحاشی میں آئے گا یا نہیں؟ آپ چلتے پھرتے ادھر ادھر تار تانک جھانک کرتے ہیں، یہ بھی فحاشی ہے۔ بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آنکھ کا زنا، کان کا زنا، زبان کا زنا اور شرمگاہ کا زنا، یہ سب اگر آنکھ غلط غیر محرم پر جان بوجھ کر اور تاڑ کے اچانک نظر پڑ جائے کوئی منع نہیں ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کو نبی سے فرمایا تھا کہ اگر تیری اچانک کہیں نظر پڑ جائے کوئی بات نہیں، لیکن لا تتبع نظرۃ نظرہ، نظر پڑ گئی اب دوسری نظر نہیں پڑنی چاہیے، حرام ہے، ناجائز ہے۔ اور اگر نظر ٹکا لیں، نظر جما لیں کسی جگہ پر، تو پھر کیا ہوگا؟ یہ فحاشی میں آئے گا۔ اللہ کے نبی نے نظر کے زنا کا ذکر کیا کہ نظر بھی زنا کرتی ہے، کان بھی، زبان بھی، جتنے فحاشی کے کلمات ان کا سننا، ان فحاشی والی چیزوں کو دیکھنا، جو حرام چیزیں ہیں جن کے دیکھنا منع ہے ان کو دیکھنا، اور زبان سے اس کے بارے میں کچھ کہنا۔ فرمایا اب پیچھے رہ جاتی ہے شرمگاہ، یا وہ تکذیب کر دے گی زنا کی یا تصدیق کر دے گی۔ لہذا فحاشی ہر چھوٹے بڑے گناہ کو جس کا تعلق بالآخر زنا سے جا جڑتا ہے، اسی میں یہ بے پردگی بھی آ جائے گی، جو کہ زنا کی طرف دعوت دینے والی بات ہوتی ہے۔ والمنکر، اور اللہ تمہیں منع کرتا ہے منکر سے۔ منکر کیا ہے؟ معروف اور منکر، یہ دو ہیں اسلام میں، پوری دنیا میں، پورے دین میں دو ہی چیزیں ہیں، یا معروف ہے یا منکر ہے۔ اور لغت میں، گرامر میں ایک معرفہ اور ایک نکرہ ہوتا ہے، وہ بالکل اس کے قریب قریب ہی ہے، معرفہ اور نکرہ۔ معروف اور منکر، معروف ہے ہر وہ کام جو کہ نیک ہے، اللہ نے حکم دیا، رسول اللہ نے حکم دیا، یا اخلاقیات میں سے جس کو نیک شمار کیا جا رہا ہے اور قرآن و سنت کے منافی نہیں ہے، یہ معروف ہے۔ اس کا اپوزٹ منکر ہے۔ گناہ بڑا ہے یا چھوٹا، قرآن و سنت کے خلاف جو بھی کام کریں گے وہ منکر شمار ہوگا۔ اللہ نے فرمایا کہ منکر کا ارتکاب نہ کرو۔ اللہ نے منع کیا فحاشی سے، اللہ نے منع کیا منکر سے، اور اللہ نے منع کیا ہے بغاوت سے۔ والبغی، بغاوت، ظلم اور زیادتی۔ بغی دوسرا کمزور ہے، آپ طاقت میں ہیں اور آپ اس پہ زیادتی کریں گے تو یہ بغی ہے۔ اللہ رب العزت نے ان تمام امور سے منع کیا، گویا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے حکم دیا ہے عدل کا، ہمیں بھی حکم ہے عدل کا، اور قرآن کریم سے یہ بات ثابت ہے۔ اور استقامت کا حکم اللہ کے نبی کو دیا، استقامت صحابہ کرام نے دکھائی، ہمیں بھی استقامت دکھانی چاہیے۔ ذرا سا نوکری کا مسئلہ آئے تو اپنی شہادت بدلتے ہوئے نظر نہیں آنے چاہیے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا قل آمنت باللہ واستقم، صحیح مسلم میں یہ حدیث موجود ہے۔ فرمایا کہو کہ میں اللہ پر ایمان لایا، ثم استقم، اور اس کے بعد اس پہ پکے ہو جاؤ۔ اگر اللہ پر ایمان لایا کہا اور بعد میں جہاں جی چاہا منہ اٹھایا چل دیے، نظام الدین اولیاء جا رہے ہیں، دادا گنج بخش جا رہے ہیں، تو یہ استقامت ہوگی؟ اللہ کے نبی فرمایا قل آمنت باللہ، یہ کہو کہ میں اللہ پر ایمان لایا، اللہ کی ذات پر ایمان لایا، ثم استقم، اور پھر اس پہ پکے ہو جاؤ۔ پھر یہ نہیں کہ جس سے چاہے مانگ لیا، جدھر چاہے لڑک گئے۔ جب اللہ پر ایمان لے آئے ہو تو پھر اللہ پر ایمان پکا ہو جائے۔ وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ، اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں تمہاری مابین عدل کروں. اللہ ربنا وربکم، اللہ ہمارا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے. کفار کو اگر یہ کہا جائے کہ تمہارا رب بھی وہی ہے ہمارا رب بھی وہی ہے، تو میرا خیال ہے کہ عموماً کفار یہ مانتے ہیں کہ رب تو پوری کائنات کا وہی ہے. جہاں تک ربوبیت کا مسئلہ ہے اس سے کوئی انکار نہیں کرتا، مشرکین مکہ رب مانتے تھے. قرآن نے بار بار کہا ہے کہ اگر ان سے پوچھیں گے سَيَقُولُونَ اللہ، تو یہ کہیں گے زمین بنانے والا اللہ، زمین کے کاروبار کائنات کو چلانے والا اللہ. ان باتوں کو تو مکہ کے مشرکین مانتے ہیں، اور یہ پچھلے درس میں ذکر کر رہا تھا کہ جب بھی کوئی ایسا موقع آتا ہے تو انگلی اوپر کوڑتی ہے، ہاتھ اوپر کوڑتے ہیں، مسلمانوں کے بھی کافروں کے بھی. فطرت کچھ باتوں پر انسان کو مجبور کر دیتی ہے. اگرچہ یہ 36 ملین بتوں کو ماننے والی پارٹی ہے، یہ تو معلوم ہے نا، 33 تھوڑا زیادہ ہو گیا، 33 ملین. لیکن اونٹ سے چھاننی اتاریں گے تو کیا ہو جائے گا. اب 36 کہیں 33، ہم 30 بھی مان لیتے ہیں. جو اتنے ملینز معبودوں کو ماننے والی ہے پارٹی، اس میں جب یہ آ جائے کہ بھگوان وہی ہے یا دینے والا اصل میں وہی ہے، اور مانگیں آخر دم، ایسا آ جائے کہ اب ان کو کوئی چارہ نظر نہیں آ رہا، پھر اوپر ان کا ہاتھ اٹھ جائے کہ یہ تو اوپر والا کرتا ہے، یہ کام اوپر والا کرتا ہے. اس کا معنی یہ ہوا کہ وہ 33 ملین خداؤں کو ماننے والے بھی اوپر والے کو مانتے ہیں. کافروں کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا کہ انہیں کہہ دیجئے اللہ ربنا و ربکم، اللہ ہمارا بھی رب ہے اور وہی تمہارا بھی رب ہے. لنا اعمالنا ولکم اعمالکم، ہمارے لیے ہمارے عمل اور تمہارے لیے تمہارے عمل. قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے یہ بات بہت ساری جگہ پر فرمائی ہے کہ ہمارے لیے ہمارا عمل، ہمیں اللہ رب العزت نے جو حکم دیا ہے ہم وہ کریں گے. ہمیں دعوت کا حکم دیا، ہم دعوت دے رہے ہیں، اور جن تک دعوت پہنچ رہی ہے ان کو دعوت قبول کرنے کا حکم ہے. ہمارے لیے ہمارا عمل ہے، ہم نے کیا، ان کے لیے ان کا عمل ہے، وہ کریں یا نہ کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے دعوت دینے کا حکم دیا تھا، دعوت منوانے کا حکم نہیں دیا. وما علی الرسول الا البلاغ، رسول پر دعوت دینا. بلاغ کا معنی کیا ہوتا ہے؟ پہنچانا. رسول کا کام ہے کہ اپنے سامنے والوں کو اللہ کا پیغام پہنچا دے، ان کو منوا دے. یہ رسول کا کام نہیں ہے، وہ تو اللہ کے ہاتھ میں ہے. انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء. اللہ نے فرمایا کہ جس کو تو چاہے، تو ہدایت نہیں دے سکتا، ہدایت اسے دیں گے جسے ہم دیں گے. تمہارا کام پہنچانا اور ہمارا کام منوانا. مانے نہ مانے، آپ اپنا کام کرتے رہیں. اس بات کو قرآن کریم کے بہت سارے مقامات پر اللہ رب العزت نے ذکر فرمایا، تمہارے لیے تمہارا، ہمارے لیے ہمارا. سورة القصص میں آیت نمبر 56 میں فرمایا، آیت نمبر 55، وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ أَعْرَضُوا عَنْهُ، جب کوئی لغو، کوئی فالتو بات، کوئی غلط قسم کی مجلس ہے، آلتو فالتو باتیں اس میں چل رہی ہیں، وہاں اگر کوئی بری بات سنتے ہیں تو کیا کہتے ہیں، کیا کرتے ہیں؟ اعرضوا عنہ، وہاں سے اعراض کرتے ہیں، پلٹ جاتے ہیں. اب یہ نہیں کہ یہاں گپیں لگ رہی ہیں، ساتھ مل کے ہم بھی چار لگا لیتے ہیں، تو پھر تو انہی میں ہو گیا نا. یا چلے وقت گزاری کا اچھا موقع بنا ہوا ہے، ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں، تھوڑا وقت گزر جائے گا. وہ دنیا بھر کی وہ اول پھول بک رہے ہیں، اور یہ ساتھ بیٹھ کے سن رہا ہے، یہ بھی ان میں شامل. اللہ رب العزت نے حکم دیا ہے کہ جہاں ایسی کوئی مجلس ہو، ایسی کوئی بات ہو رہی ہو، مسلمان کا کام یہ ہے کہ وہ اس سے اعراض کرے، وہاں سے اٹھ جائے، ورنہ وہ انہی میں سے ہو جائے گا. اور آگے فرمایا وَقَالُوا لَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ، ہمارے لیے ہمارے اعمال ہیں اور تمہارے لیے تمہارے اعمال ہیں. اصل میں یہ اہل ایمان کی صفات ہے. اہل کتاب سے اہل ایمان ہو گئے. اللہ نے اس سے قبل یہ فرمایا کہ ان لوگوں کو دوہرا اجر ملے گا. اولئک یؤتون اجرہم مرتین بما صبروا، ان کو دوہرا اجر ملے گا۔ پہلے نبی پر ایمان تھا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا اعلان ہوا، ان پر بھی ایمان لے آئے، دوہرا اجر پائیں گے۔ اور وہ ہیں اس پوزیشن میں آ گئے کہ اگر کہیں غلط بات ہو رہی ہے وہاں بیٹھتے نہیں بلکہ وہاں سے اعراض کر کے چلے جاتے ہیں اور لوگوں کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ تمہارے لیے تمہارا عمل اور ہمارے لیے ہمارا عمل۔ سلام علیکم لا نبتغی الجاہلین، تم پر سلام ہو، ہمارا جاہلوں کے ساتھ کوئی کام نہیں۔ اب سلام کا معنی تو سلامتی ہوتا ہے نا، یہ بات ایک دن پہلے بھی میں نے یہاں ذکر کی تھی کہ سلام دو طرح کا ہے، ایک تو کہتے ہیں نا جاہل کو دور سے سلام، یہاں وہی مراد ہے، جاہل کو دور سے سلام، یہ تو اردو میں معروف جملہ ہے۔ اللہ رب العزت نے یہاں وہی جملہ استعمال فرمایا ہے کہ یہ اہل ایمان جب ایسے لوگوں کے پاس سے گزرتے ہیں، بیٹھتے ہیں، کوئی آدمی گلے پڑنا چاہتا ہے، کوئی آدمی بلا وجہ کا جھگڑا کھڑا کرنا چاہتا ہے، تو یہ ان کو کہتے ہیں سلام اور چلے جاتے ہیں۔ وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، کہ جب کبھی جاہلوں سے مٹ پیٹ ہو جائے، جاہلوں سے واسطہ پڑ جائے، جاہلوں سے پالا پڑ جائے، تو یہ سلام کر کے نکل جاتے ہیں۔ سلام ایک ہے سلام تحیہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، دل سے آدمی دعا کرتا ہے کہ یا اللہ، دعا ہے یا نہیں، یہ بہترین دعا ہے مسلمانوں کے لیے آپس میں کہ اٹھتے بیٹھتے اللہ تجھے سلامت رکھے، اللہ تمہیں سلامتی عطا فرمائے، اللہ تم پر سلامتی نازل کرے۔ بار بار اسی لیے حکم دیا گیا افشوا السلام بینکم، آپس میں سلام کو عام کرو۔ ہم مال کے معاملے تو بخیل ہیں ہی ہیں، ہم تو سلام کے معاملے میں بھی بخیل ہو جاتے ہیں، کچھ جیب سے بھی نہیں جا رہا، صرف زبان کو تھوڑی سی حرکت ہے، زبان سے حرکت نہیں، سر سے تھوڑا سا اشارہ کیا اور گزر گئے، یہ بہت بڑا بخل ہے، دعا مانگنے میں بھی بخل ہے۔ اللہ کے نبی فرما رہے ہیں افشوا السلام بینکم، اور ہم سر ہلا کے صرف زبان ہلائے بغیر گزر جائیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی نافرمانی، اور بلکہ یہ دیکھیں قرآن کریم کے خلاف جاتا ہے۔ سلام علیکم، ایک سلام تحیہ جو اسلام ہے، مسلمانوں والا سلام، اور ایک سلام متارکہ جو جاہلوں کو یا غلط جگہ پہ آدمی کو گزرتے ہوئے کہتے ہوئے نکل جانا کہ بھائی جاہل کو دور سے سلام کرو، اپنی جان چھوڑو، اس کے پاس نہ بیٹھو۔ تو اس کے لیے کہا گیا کہ یہ سلام متارکہ، ان کو ترک کرنا ہے، ان کو چھوڑنا ہے، وہاں تحیہ نہیں، وہاں ان کے لیے دعا نہیں۔ اور یہی وہ مقام ہے سورۃ القصص کا، یہ آیت نمبر 55 جو میں نے پڑھی ہے، اور 56 میں آگے وہ بات آ گئی ہے اِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ، اے میرے نبی، جسے آپ ہدایت دینا چاہیں نہیں دے سکتے، ہدایت دے گا جس کو اللہ چاہے گا، وہی ہدایت پہ آ سکتا ہے۔ اور اسی کی تفصیل جو ہے وہ پہلے یہاں ایک دن ذکر کی تھی میں نے صحیح بخاری و مسلم کے حوالہ سے، کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب کے مرنے کے وقت جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور مشرکین مکہ کے مابین ایک مکالمہ، ایک ڈائیلاگ، ایک طرف سے کہا جا رہا ہے کہ کلمہ پڑھ لو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا ہے چچا کلمہ پڑھ لو، اور ابو جہل پارٹی جو ہے وہ کیا کہہ رہی ہے، وہ کہتے ہیں کہ اپنے باپ دادا کا دین چھوڑ کر بھتیجے کے دین پہ آ جاؤ۔ اب دیکھیں انداز ان کا، باپ دادا کا دین چھوڑ کر بھتیجے کے دین پہ آ جاؤ۔ تو بالآخر پھر وہی ہوا جو ان لوگوں نے چاہا، علی ملت عبد المطلب کہتے ہوئے وہ فوت ہو گئے۔ اور قرآن کریم سورہ ہود میں اللہ رب العزت نے آیت نمبر 31 میں فرمایا وَلَا أَقُولُ لَكُمْ عِنْدِي خَزَائِنُ اللَّهِ، بلکہ آیت 35 میں ہے أَمْ يَقُولُونَ افْتَرَاهُ، کیا یہ لوگ کہتے ہیں کہ تو نے قرآن کو خود گھڑ لیا اپنی طرف سے؟ سورۃ ہود میں قل ان افتریتہ فعلی اجرامی، اے میرے نبی کہہ دیجئے کہ اگر تو یہ قرآن میں نے خود بخود گھڑ لیا ہے اپنی طرف سے تو اس کا گناہ مجھے ہوگا۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ تم نے یہ قرآن آسمان سے نازل شدہ نہیں بلکہ خود گھڑ کے ہمارے سامنے پیش کیا ہے۔ اللہ فرما رہے ہیں کہ ان سے کہہ دو ان افتریتہ فعلی اجرامی، اگر میں نے گڑا ہے تو اس کا گناہ مجھ پر، وانا بریء مما تجرمون، اور میں ان گناہوں سے بری ہوں جو جرائم جن جرائم کا ارتکاب تم کر رہے ہو، لنا اعمالنا ولکم اعمالکم، میں اگر جرم کروں گا میں جواب دوں گا، اور اگر تم جرم کرتے ہو تو اس کے جواب دار تم ہو۔ قرآن کریم کے مختلف مقامات پر اللہ رب العزت نے اس بات کو بیان فرمایا، اور سورت یونس میں ہے آیت نمبر 41، وَإِن كَذَّبُوكَ فَقُلْ لِي عَمَلِي وَلَكُمْ عَمَلُكُمْ، اگر یہ آپ کا انکار کرتے ہیں تو انہیں کہہ دیجئے کہ میرے لیے میرا عمل ہے اور تمہارے لیے تمہارا عمل ہے۔ ایمان لے آؤ گے آخرت سنور جائے گی، نہ لاؤ گے اس کا نتیجہ تمہیں بھگتنا پڑے گا۔ انتم بریئون مما اعمل، تم بری ہو اس کام سے جو میں کر رہا ہوں، وانا بریء مما تعملون، اور تم بری ہو اس اور میں بری ہوں جو کچھ کہ تم کر رہے ہو اس سے۔ گویا کہ قرآن کریم کے جا بجا مقامات پر اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ہر آدمی کو اپنے اپنے عمل کا جواب دینا ہوگا، لنا اعمالکم ولکم لنا اعمالنا ولکم اعمالکم۔ اور اسی سے ملتی جلتی بات حضرت ابراہیم خلیل علیہ السلام نے کی، جو کہ سورۃ الممتحنہ کی آیت نمبر 4 ہے، اِنَّا بُرَاءُ مِنْكُمْ وَمِمَّا تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ كَفَرْنَا بِكُمْ، ہم بری ہیں ان بتوں سے جن بتوں کی پوجا تم کر رہے ہو اور ہم ان کا انکار کرتے ہیں۔ اور معروف سورت الکافرون آپ پڑھ کے دیکھیں، یہ موضوع تو وہاں بڑا صاف طور پر آیا ہوا ہے، قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ لَا أَعْبُدُ مَا تَعْبُدُونَ وَلَا أَنَا عَابِدٌ مَا عَبَدْتُمْ وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا عَبَدْتُمْ لَكُمْ مَدِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ، تمہارے لیے تمہارا دین، میرے لیے میرا دین، تمہارے لیے تمہارا عمل اور میرے لیے میرا عمل۔ لا حجت بیننا و بینکم، آگے فرمایا کہ ہمارے تمہارے درمیان کوئی جھگڑا نہیں، ہمارا عمل ہمارے لیے، تمہارا تمہارے لیے، جھگڑا کیا ہوا؟ نیک عمل ایمان پہ ہوگے تو سارے لوگوں کا بیڑا پار ہو جائے گا، اور جو ایمان نہیں لائے گا بے ایمان مر جائے گا، بیڑا غرق ہو جائے گا، تم جانو تمہارا کام جانے۔ اللہ یجمع بیننا، اللہ ہم سب کو جمع کرے گا محشر کے دن، قیامت کے دن، وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ، اور سب کو پلٹ کر اسی کے پاس جانا ہے، وہیں جانا ہے۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ سب لوگوں کو قرآن کریم پڑھنے، سننے، سمجھنے اور اس کے احکام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک اعلان ہے کہ اگلے جمعہ کی نماز کے فوراً بعد درس شروع ہو جائے گا جبیل میں، جبیل دعویٰ سینٹر کا 20واں سالانہ جلسہ ہے، جس میں مدینہ یونیورسٹی سے ڈاکٹر عبدالباسط فہیم صاحب تشریف لا رہے ہیں، اور جدہ سے شیخ یاسر الجابری، اور ریاض سے ڈاکٹر عبدالاحد عبدالقدوس، عبدالواحد نہیں ہے، عبدالاحد عبدالقدوس نذیر، یہ نوجوان ڈاکٹر ہیں ریاض میں۔ یہ 3 حضرات جو ہیں انشاءاللہ اس جلسے میں ہوں گے، لہذا یہاں آج کے دن کا جو اگلا درس ہے وہ نہیں ہوگا، کیونکہ ہم بھی وہاں جلسہ سننے کے لیے آپ کے ساتھ انشاءاللہ ہوں گے۔ اور سوال پچھلی مرتبہ کے بھی میری جیب میں ہیں، اور میں یہ بھی جیب میں ڈال رہا ہوں کیونکہ مجھے ابھی جلدی نکلنا ہے۔ انشاءاللہ ان کا خیال رکھیں گے، سوالات سنبھال کے رکھے ہوئے۔